والله ما طلعت شمس ولا غربت إلا وأنت في قلبي. سلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. انسان درخت نہیں کہ کھڑا رہے اور پتھر نہیں کہ پڑا رہے، یہ تو اشرف المخلوقات ہے، اسے چاہیے کہ یاد الہی میں لگا رہے. مقصد زندگی اللہ رب العزت کی بندگی، مقصد حیات اللہ تعالی کی یاد ہے. یہ طے شدہ بات ہے، جو انسان دنیا سے دل لگائے گا ایک نہ ایک دن دنیا سے جدا کر دیا جائے گا، اور جو انسان اللہ رب العزت سے دل لگائے گا ایک نہ ایک دن اللہ سے ملا دیا جائے گا. دنیا مٹی اور گارے سے بنی اور فانی ہے، جنت سونے اور چاندی سے بنی اور ہمیشہ باقی رہنے والی ہے. ہم اللہ رب العزت سے محبت والی زندگی گزاریں تاکہ دنیا اور آخرت کی کامیابی ہمیں نصیب ہو. ہر کلمہ گو کے دل میں اللہ رب العزت کی محبت کا بیج ہوتا ہے. اچھا ماحول مل جائے، اللہ والوں کی محفل مل جائے، تو اس ماحول میں وہ بیج پنپتا ہے اور بالآخر اس کے اوپر نیک اعمال کے پھل پھول لگتے ہیں. اور اگر بندے زمین ملے اور اس انسان کو نادان دوست مل جائے، تو کلمہ پڑھنے کے باوجود اس کی زندگی مطلب بھری ہوتی ہے، مگر اللہ رب العزت کی محبت اس کے دل میں ہوتی ہے. اس کی مثال یوں سمجھیے کہ جیسے ہر بیج میں درخت بننے کی صلاحیت تو موجود ہے، لیکن بنتا وہی ہے جسے زمین اچھی ملے، پانی ملے. اور جو بندر زمین میں پڑ جائے تو وہ بیج بھی ضائع ہو جاتا ہے. لہذا ہر کلمہ گو بندہ اللہ رب العزت کا چاہنے والا بندہ. محبت ضرور ہوتی ہے. بشر خافی احمد اللہ علیہ ایک بزرگ گزرے ہیں، پولیس میں کام کرتے تھے، پینے پلانے کی عادت تھی. غفلت بڑی زندگی، ایک مرتبہ جا رہے تھے، راستے میں ایک کاغذ کے اوپر اللہ رب العزت کا نام لکھا دیکھا. اگرچہ مرہوش تھے یا آدھے ہوش میں تھے، مگر اللہ رب العزت کا نام اس طرح زمین پر پڑا انہیں اچھا نہ لگا. اس کاغذ کو اٹھایا اور اٹھا کر اوپر کسی جگہ پر صاف کر کے رکھ دیا. اللہ تعالیٰ نے اپنے اولیاء میں سے کسی کے دل میں الہام فرمایا کہ جا کر بشر حافی کو کہہ دے کہ تم نے جیسے دنیا میں میرے نام کو عزت بخشی، میں اسی طرح تمہارے نام کو دنیا میں عزت بخشوں گا. تم نے تو میرے نام کو فرش سے اٹھایا ہے، میں تمہارے نام کو فرش سے عرش تک پہنچاؤں گا. چنانچہ جو بات سنی دل بدل گیا، پھر اپنے وقت کے بڑے اولیاء میں ان کا شمار ہوا کرتا ہے. تو مومن کے دل میں محبت ہوتی ضرور ہے. ہم سب کے سب اللہ رب العزت کے چاہنے والے، محبوب حقیقی ہمارا ایک ہی ہے،
ہم ہوئے تم ہوئے کہ میر ہوئے اس کی زلفوں کے سب اسیر ہوئے. مدان آباد بولے خندا کے رنگ بودار مدان آباد بولے خندا کے رنگ بودار کہ مرغ ہر چمن گفتگو بودار. میں نہیں جانتا اس ہنستے ہوئے پھول کی شان کیا ہے, رنگ اور بو کیسا ہے کہ چمن کے ہر پرندے کی زبان پر اسی گل کا تذکرہ موجود ہے. اللہ نے عزت اس محبت کو انسان بڑھانا چاہے تو یہ بڑھ جاتی ہے. طریقہ اس کا یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت کا ذکر کثرت کے ساتھ کریں. یہ اصول یاد رکھیں کہ ذکر سے دو فائدے حاصل ہوتے ہیں. ایک تو ذکر سے ذات کی محبت وسیع ہوتی ہے, جتنا کثرت سے ذکر کریں گے اللہ تعالیٰ کی ذات کی محبت وسیع ہوتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ ذکر سے فکر کی گندگی دور ہوتی ہے. آج کل کے نوجوان اکثر یہ شکوے شکایتیں کرتے ہیں کہ حضرت برے خیالات نے پریشان کر رکھا ہے, لیتے بیٹھے اٹھتے ہر وقت عجیب و غریب قسم کے خیالات ان کے ذہن میں آ رہے ہوتے ہیں اور یہ کئی مرتبہ ان سے تنگ بھی ہوتے ہیں. چاہتے ہیں کہ ان کو ذہن میں نہ آنے دیں مگر اپنے آپ کو بے بس محسوس کرتے ہیں. ایسے نسانی شیطانی شہوانی خیالات کو فکر کی گندگی کہا جاتا ہے اور یہ فکر کی گندگی ذکر سے دور ہوتی ہے. جتنا زیادہ اللہ رب العزت کا ذکر کریں گے اسی قدر انسان کی سوچ پاک ہوتی چلی جائے. حتیٰ کہ ذکر کرتے کرتے ایک وہ وقت آئے گا کہ انسان اللہ رب العزت کی محبت میں فنا ہو جائے. ہماری مشائخ جب فنا کا لفظ لیتے ہیں اس کا مطلب یہ کہ ہر چیز کی محبت دل سے نکل جائے گی, ایک اللہ رب العزت کی محبت دل میں بھر جائے. ایسی کیفیت اس کو حاصل ہے. اس جگہ پر پہنچ کر بندے کو پھر اللہ تعالی سے ایسی محبت ہوتی ہے سنانا بھی چاہو بھلا نہیں سکو گے. یہ انسان خوشی بھی کرے تو یہ اللہ تعالیٰ کو بھول نہیں سکتا. امام ربانی مجدد الفانی رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ ذکر میں فنائیت کو حاصل کرنے کی تمنا ہر بندے کے دل میں ہونی چاہیے, اس لیے کہ الفانی لا یرجع, فانی واپس نہیں لوٹتا. کیا مطلب کہ جس بندے کو ذکر میں فنا نصیب ہو جائے وہ ایک ایسے مقام پہ آ جاتا ہے جہاں اللہ تعالیٰ اس کو اپنی حفاظت میں لے لیتے ہیں. اور جو بندہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ جاتے اب وہ محفوظ ہو گیا جناب. تو اپنے آپ کو محنت کر کے اس نقطے تک پہنچائے جہاں اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں کو اپنی حفاظت عطا کرے. اس کی مثال آپ یہ سوچئے کہ اگر کوئی سیب پک جائے تو کیا پکنے کے بعد کچا ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. کوئی انسان بالغ ہو جائے تو بالغ ہونے کے بعد نابالغ ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. اسی طرح جو انسان ذکر میں فنا کا مقام حاصل کر لیتا ہے اب اللہ رب العزت کی ایسی رحمت ہوتی ہے کہ دوبارہ گناہوں والی زندگی کی طرف وہ لوٹ نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان عبادی لیس لک علیہم سلطان, وہ شیطان مردود جو میرے بندے ہیں ان پر تیرا بس چل ہی نہیں سکتا, تیرا دعو نہیں چل سکتا ان کے. تو وہ اللہ تعالیٰ کے ان برگزیدہ بندوں میں شامل ہو جائے. یہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ کے ان بندوں میں شامل ہونا یہ بڑی نعمت ہے, یہ بڑی خوشخبری ہے, جنتیں ملنے سے بھی بڑی خوشخبری. اس لیے ارشاد فرمایا یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے اطمینان پانے والی جان, ارجعی الی ربک, لوٹ اپنے رب کی طرف, راضیتم مرضیہ, تو اس سے راضی اور تیرا رب تجھ سے راضی. فادخلی فی عبادی, میرے بندوں میں داخل ہو جا. اس کا تذکرہ پہلے کیا پھر فرمایا فادخلی جنتی, میری جنتوں میں داخل. تو اللہ تعالیٰ کے ان بندوں میں داخل ہو جانا جو اللہ تعالیٰ کے مقرب بندے ہیں, پسندیدہ بندے ہیں, اللہ تعالیٰ کی حفاظت ان کے اوپر ہوتی ہے,
یہ انسان کے دل کی تمنا ہے. اور سچی بات ٹچ کروں توجہ سے سنیے گا, ہے بڑی نقطے کی بات. یقین کے تین درجے ہیں, ایک کو کہتے ہیں علم الیقین, ایک کو کہتے ہیں علم الیقین, اور تیسرے کو کہتے ہیں حق الیقین. اس کی مثال بڑی آسان ہے. آپ سردی میں کسی دوست کے گھر پہنچے, وہ آپ کو ٹھٹھتا دیکھ کے کہتے ہیں جی میں آپ کے لیے بھی گرم چائے لاتا. جب اس نے یہ کہا میں چائے لاتا ہوں تو آپ کو علم الیقین حاصل ہے کہ یہ گرم چائے ابھی آئے گی. چائے کے گرم ہونے کا علم آپ کو اسی وقت ہو گیا, یہ علم الیقین کہلاتا. جب اس نے کپ میں گرم چائے ڈال کر آپ کے سامنے لا کر رکھ دی اور آپ نے اس میں سے بھاپ نکلتی ہوئی بھی دیکھی, اس کو کہتے ہیں علم الیقین. آنکھ سے بھی دیکھ لیا کہ چائے واقعی گرم, اور جب اس کو اٹھا کر منہ سے لگا لیا, اس کو کہتے ہیں حق الیقین, کہ حق الیقین نصیب ہو گیا کہ چائے گرم. تو یقین کے تین درجے. صحابہ کرام کو اللہ رب العزت نے حق الیقین کا مقام عطا فرمایا. اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کرتے تھے کہ اگر میں اپنی آنکھوں سے جنت اور جہنم کو دیکھ بھی ہوں تو میرے یقین کے اندر ذرہ برابر بھی اضافہ نہیں ہو سکتا. اتنا یقین دن دیکھنے میں حاصل تھا. اور یائے کرام اللہ رب العزت کی برکتوں کو دیکھتے ہیں, نشانیوں کو دیکھتے ہیں, ان کو عین الیقین نصیب ہوتا ہے. اور عام میرے آپ جیسے مسلمان ان کو علم الیقین نصیب ہوتا ہے. اب نقطے کی بات یہ ہے کہ جب انسان کا آخری وقت آتا ہے نا, اس وقت شیطان اس پر بھرپور حملہ کرتا ہے, پورا زور لگا دیتا ہے اس بندے کو برتلانے کے لیے, ایڑی چوٹی کا زور لگا دیتا ہے. اس موقع پر انسان کے ایمان کا محفوظ رہنا یہ بڑا مشکل مرحلہ ہے, بڑا مشکل مرحلہ ہے. ایسے ایسے طریقے اختیار کرتا ہے کہ انسان کو دھوکہ دے جاتا ہے. ہمارے مشائخ نے لکھا وضاحت کے ساتھ, وہ فرماتے موت کے وقت شیطان کے ہتھکنڈوں سے بچنے کے لیے کم از کم عین الیقین کا ہونا ضروری ہے. علم الیقین حاصل ہوگا, شیطان عام طور پر ایسے بندے کو بدلا جائے. تو علم الیقین والے بندے کو بہکانا شیطان کے لیے بائیں ہاتھ کی انگلی کا کام ہے. اس لیے کہ ہم تو جیتے جاگتے بہک جاتے ہیں تو موت کے وقت ہوش بھی پورا نہیں ہوتا, پھر کیا حالت ہوگی. تو جیتے جاگتے بہکنے والے موت کے وقت کیسے بچیں گے. اس لیے یہ بڑے خطرے کی بات ہے. اپنے یقین کو بڑھائیں اور کم از کم اس کو عین یقین کے مقام تک پہنچائیں. اتنا ذکر کریں کہ اس ذکر کا اثر اپنے وجود میں بندے کو محسوس ہو, اپنے قلب سے محسوس ہو, اپنی عبادات کی لذت اس کو محسوس ہو. یہ اللہ رب العزت کی نشانیاں ہیں. اس کے لیے نبی اسلام نے دعا مانگی, اللہم ارنا حقائق الاشیاء کما ہی, اے لا چیزوں کی جیسے حقیقت ہے ہمیں وہ دکھا دیجیے. ہم نے بھی کبھی کسی چیز کی حقیقت کو دیکھا؟ سوچنے کی بات ہے. مثال کے طور پر دنیا کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتی ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَإِن مِّن شَيْءٍ, جو کوئی بھی چیز ہے, اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ, اس کی حمد و تسبیح بیان کرتی ہے, وَلَٰكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھ سکتے. اب عام طور پر تو نہیں سمجھ سکتے, لیکن جو انسان پاک بازی پرہیزگاری نیکوکاری کی زندگی گزارتے ہیں, اپنے رب کو راضی کر دیتے ہیں, اللہ رب العزت اپنے ان بندوں کو قدرت کی نشانیاں دکھاتے ہیں. تو کبھی ہم نے بھی زندگی میں کوئی ایسا موڑ دیکھا کہ ہمیں بھی کوئی حلاوت ایمان کی محسوس ہوئی ہو, عبادات کے اندر کوئی لطف کی کیفیت محسوس ہوئی ہو, کچھ ہم نے اپنے کانوں سے سنا ہو, آنکھوں سے دیکھا ہو, اللہ کی قدرتوں کو دیکھا ہو. اب تو دنیا میں ایسے لگے کہ بس سنا سنایا دین, اس پر عمل کرتے پھر. یہ بھی نہیں کہ خود پڑا, ہمارا دین پڑا ہوا بھی نہیں, ہمارے دین کی بنیاد اتنی کمزور کہ سنا سنایا. اب بتاؤ سنے سنائے دین والے بندے کو بہکانا شیطان کے لیے کتنا آسان کا.
امام راضی رحمت اللہ علیہ نے اللہ تعالیٰ کے وجود پر 100 دلائل جمع کیے بتایا شیطان پہنچ گیا کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ موجود نہیں ہے. انہوں نے کہا نہیں موجود ہے, میں اس پر دلائل دے سکتا ہوں. کہ اللہ کا دلیل دے, انہوں نے ایک دلیل دی, شیطان نے توڑ پیش کر دیا. دوسری دی, توڑ دیا. تیسری دی, 100 دلیلیں دی, 100 دلیلیں شیطان نے توڑ دی. اب گھبرا گئے کہ اب کیا بنے گا. اس وقت امام راضی رحمت اللہ علیہ کے شیخ نجم الدین کبرا رحمت اللہ علیہ, ان سے ان کا بیعت کا تعلق تھا. ان کا چہرہ ان کے سامنے ایسے آ گیا جیسے تصور میں کوئی چہرہ آ جاتا ہے. تو انہوں نے دیکھا کہ شیخ بڑے جلال کے عالم میں, اور فرماتے ہیں کہ راضی اس مردود کو یہ کیوں نہیں کہتا کہ میں اللہ رب العزت کو بغیر دلیل کے مانتا ہوں. بس شیخ کا یہ کہنا تھا کہ اللہ رب العزت نے آسانی فرما دی. انہوں نے یہی بات کی اور اس بات کا شیطان کے پاس کوئی توڑ نہیں. اللہ تعالیٰ نے محفوظ ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت کر دیا. امام احمد نے حنبل رحمت اللہ علیہ کو دنیا میں 100 مرتبہ اللہ رب العزت کا دیدار نصیب ہوا. 100 مرتبہ اتنا بلند درجہ پایا ان کے استاد تھے امام شافعی رحمت اللہ علیہ. انہوں نے خواب میں دیکھا کہ امام احمد حنبل رحمت اللہ علیہ پر دین کے بارے میں آزمائش آئے گی, مگر اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب فرما دیں گے. چنانچہ انہوں نے اپنے شاگرد کو بھیجا کہ جا کر امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو بتا دو. اس نے جا کر بتا دیا. جب انہوں نے سنا کہ آزمائش آئے گی اور اس میں کامیاب ہوں گے تو پہلے تو گھبرائے مگر پھر خوش ہو گئے کہ انجام اچھا ہوگا. اب خوشی کی جب کوئی خبر ملے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ ہے کہ خبر سنانے والے کو کچھ ہدیہ دے دیا جاتا ہے. چنانچہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے پاس جبا پڑا تھا, انہوں نے اپنا جبا ہی اس کے حوالے کر دیا. وہ شاگرد جبا لے کے آ گیا. امام شافعی رحمت اللہ علیہ بھی جانتے تھے کہ اتنے بڑے امام سنت تم چھوڑ نہیں سکتے. بلا کر پوچھا کہ کیا بنا, اس نے کہا جی انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور یہ جبا مجھے ہدیہ دیا. امام شافعی رحمت اللہ علیہ کہنے لگے کہ اچھا اگر یہ ہدیہ مجھے دے دو تو کتنا اچھا ہو. اس نے کہا حضرت آپ لے لیجیے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ اس جبے کو اپنے پاس رکھتے تھے اور اس کو پانی میں بھگویا کرتے تھے, اور ان کے پاس جب کوئی بیمار آتا اس بیمار کو پینے کے لیے پانی دیتے تھے, اللہ تعالیٰ شفا عطا فرما دیتے تھے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ جو استاد ہیں, ان کو امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے تقویٰ ان کی نیکی کے ساتھ اس قدر اس نے زن حاصل. شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ ان کو 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوا. ایسی استقامت پہاڑوں جیسی. جب ان کا آخری وقت آیا شیطان ان کو بھی بہکانے پہنچ گیا. غور والی بات ہے ایسی ہستی کو اتنے میں صاحب مت تھا استقامت کے پہاڑ ان کو بہکانے پہنچ گیا. اب امام احمد بن حنبل رحمت اللہ لے کر ہوئے شاگردوں نے ذرا اونچی آواز سے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا. اس کو تلقین کہتے ہیں. تلقین کا کیا مطلب ذرا سمجھ لیجیے کہ جب کسی آدمی کے آخری لمحات ہوں تو اس وقت اوپر والوں کو چند باتوں کا خیال رکھنا چاہیے. یہ باتیں ذرا اہم ہیں, توجہ سے سنیے گا فائدہ ہوگا. پہلی بات تو یہ کہ چونکہ کبھی کسی سے یہ باتیں سنی نہیں ہوتی, صحبت کی علم حاصل نہیں ہوتا, اس لیے پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمیں اس وقت کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. چنانچہ کیا ہوتا ہے کہ یہ بندہ تو اپنے آخری لمحات میں ہے اور بیوی صاحب آ رہی ہیں اور فرماتی ہیں تمہیں کیا ہوا, میری آواز سن رہے ہو, مجھے پہچان رہے ہو. وہ بیٹی بول رہی ہے دیکھو آپ اس کو پہچان رہے ہو. اور اللہ کی بندی ساری عمر اس نے بیوی بچوں کو پہچانا, اب آخری وقت میں تو کسی اور کو پہچاننے کی ضرورت. وہ کوئی وقت ہے یہ باتیں کرنے کا؟ ہم نے دیکھا مرنے والے کے لیے مصیبت کر دیتے ہیں اوپر والے بندے. کبھی ایسی بات نہ کرے آخری وقت میں. وہ یہ پوچھنے کا لمحہ نہیں ہوتا میں بیٹی بول رہی ہوں, میں بھائی بول رہا ہوں, میں بیوی بول رہی ہوں, آپ نے پہچانا مجھے نہیں. اس کو مت اپنی طرف متوجہ کیجیے, اس کو اپنے مالک حقیقی کی طرف متوجہ کیجیے. وہ وقت ہے ایمان بچا کے جانے کا. وہ مصیبت میں ہوتا ہے, شیطان اس وقت اس پر وار کر رہا ہوتا ہے,
اور اوپر والے اس کو الٹا غافل بنا رہے ہیں. تو کبھی ایسی بات اس وقت نہ کیجئے جب محسوس کر لیں کہ ایسے سمپٹمز وائٹن سمپٹمز اب نظر آ رہے ہیں, اب اس وقت کبھی کوئی ایسی بات نہ کرے. نمبر ایک. اور نمبر دو, ڈاکٹر لوگوں کو کبھی بھی نشے کا ٹیکہ مت لگانے, اللہ بچائے. کئی دفعہ ڈاکٹر لوگ جب دیکھتے ہیں نا کہ یہ سمٹم آنے لگے تو وہ سمجھتے ہیں آرام سے کام ہو جائے گا, وہ نشے کا ٹیکہ لگا دے, اور بندے کو کلمہ پڑھنے کی توفیق بھی نصیب نہیں ہوتی. روکیے ڈاکٹر کو, بہت دوائیاں لے چکے, اب جب آخری وقت ہے تو اب ان ٹیکوں کی ضرورت نہیں ہے. یہاں اتنی تکلیفیں دیکھی, یہ تکلیف بھی گزر جائے گی. کم از کم آخری لمحے تک ہوش سلامت رہے تاکہ یہ بندہ کلمہ تو پڑھ سکے. دیکھیں موت کے بارے میں ایک کافر کا پرسپشن اور ہوتا ہے, ایک مومن کی انڈرسٹینڈنگ اور ہوتی. ہم مومن ہیں, ہماری انڈرسٹینڈنگ اور ہے. اور آج کل تو یہ مصیبت ہے کہ لوگ ایسی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں کہ ڈاکٹر بتا دیتے ہیں کہ اب اس کا امپروو ہونا مشکل ہے, اور گھر والوں نے بیمار سے بیماری چھپائی ہوئی ہوتی ہے, اور سمجھتے ہیں بڑا اچھا کام کر رہے ہیں, مت بتانا سب جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں, کسی تسلیاں دے رہے ہوتے ہیں. ہمیں ایک مرتبہ ایک ایسا ہی واقعہ پیش آیا, ایک صاحب سلسلے میں بیٹھ تھے اور ماشاءاللہ گورنمنٹ کی بڑی اونچی پوسٹ کے اوپر تھے, بڑے ذہین بڑے تعلیم یافتہ. اللہ تعالی کی شان دیکھیے کہ ان کو ایک ایسی بیماری ہو گئی کہ جس بیماری کی وجہ سے ڈاکٹروں نے بتا دیا کہ یہ دو تین مہینے کے مہمان, بیماری اپنی حد سے گزر چکی, اب علاج نہیں ہو سکتا. جب ان کو پتا چلا تو گھر والے سب نے اب منہ سے بات چھپائی لی. ہمیں پتا چلا کہ بیمار ہیں تو ہم حسب عادت حاضر ہو گئے بیمار کرسی کے لیے. جب آ گئے تو ان کے بیٹے ہمیں ایک علیحدہ کمرے میں لے گئے, حضرت مہربانی فرمانا. ابو کو پتا نہ چلنے پائے ڈاکٹر نے یہ بتا دیا. میں نے اس بچے کو بات سمجھائی, میں نے کہا آپ نے بہت اچھا کیا مجھے بتا دیا, اب آپ مہربانی کرو میں ان کو بتا کے جاؤں گا, بات سمجھا کے جاؤں گا, میری ابو کو شوق ہوگا. میں نے کہا کچھ نہیں ہوتا, فکر مت کرنا. چنانچہ ان کے والد کی توبہ قرصی کی, اور توبہ قرصی کرنے کے بعد ہم نے تھوڑا اس سے بات کہی کہ میری زندگی اور موت ہر ایک کے ساتھ ہے, این ممکن ہے کہ آپ سے پہلے ہم دنیا سے چلے جائیں, اور یہ بھی ممکن ہے کہ آپ پہلے چلے جائیں. جانا ہر ایک نے, لیکن اچل بند بندہ وہ ہوتا ہے کہ جو موت سے پہلے اپنی تیاری کر لے. تو بھائی میں ایک بات آپ کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں کہ ڈاکٹر لوگوں نے آپ کی بیماری کو دیکھا, ٹیسٹ لیے, وہ بتاتے ہیں کہ بیماری تین مہینے کے اندر اندر آپ پر غالب آ جائے, لہذا بھائی تیاری کر لو. یہ بات سنتے ہی اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, کہنے لگے حضرت میں آپ کا احسان کبھی نہیں بتا سکتا, میرا دل مجھے کہتا تھا کہ میں نہیں بچتا, یہ سب جھوٹ بول رہے تھے, بیوی بھی جھوٹ بولتی تھی, بیٹے بھی جھوٹ بولتے تھے, بیٹیاں بھی جھوٹ بولتی تھی, میں سوچتا تھا سب تو جھوٹ نہیں بول سکتے, میں غلطی میں تھا, دل کہتا تھا کہ تو نہیں بچے گا. ان کی کتنی تسلیوں نے مجھے غفلت میں ڈال دیا تھا, اب آپ نے بات کلیئر کر دی. حضرت میرے پاس وقت ہے, میں اپنے کام بھی سمیٹوں گا, اپنے رب کو بھی مناؤں گا. چنانچہ اس نے اپنے بچوں کو بلایا, جتنی جائیداد تھی ان کے حصے تقسیم کر کے شریعت کے مطابق اپنے اس وقت کے اندر ان کو ٹرانسفر کر دیے تاکہ اولاد میں آپس میں کوئی جھگڑے نہ ہو. بچے بچیے جو جوان تھے ان کے رشتے اپنی زندگی میں بیوی کے مشورے سے سمیٹ دیے, اور پھر اس نے اللہ رب العزت کے ہاں تو بتائے سے ہونا شروع کر دیا, خوب ذکر اذکار سچی توبہ, حتیٰ کہ جب وہ آدمی دنیا سے رخصت ہونے لگا اس کے خاندان والے سارے کے سارے اتنے مطمئن تھے کہ جتنا تیاری کے ساتھ یہ بندہ دنیا سے جا رہا ہے شاید کوئی دوسرا بندہ اتنی تیاری کے ساتھ نہ جا رہا. اس کے خاندان والے آج تک کہتے ہیں حضرت ہم آپ کا احسان کبھی بھی نہیں بتا سکتے, ہم اگر اسی جگہ پہ چلے رہتے تو ہم تو اپنے باپ کو کلمہ پڑھنے کا بھی موقع نصیب ہونے دیتے یا نہ ہونے دیتے.
تو بھائی ہم مسلمان ہیں, موت کے بارے میں ہماری انڈرسٹینڈنگ کچھ اور ہے. اگر ایسی بیماری آ جائے اوپر والوں پر لازم ہوتا ہے اچھے انداز میں بندے کو سمجھا. ویسے اگر اوپر والے جو کہتے پھرے مریض کا دل اس کو گواہی دے دیا کرتا ہے. آپ ذرا پوچھ کے دیکھیں, لاکھ چھپائے پھرے مریض آپ کو بتائے گا کہ میری حالت ٹھیک نہیں ہے, ڈاکٹر جو کہتا پھرے کہتا پھرے. تو یہ تو بات درمیان میں آ گئی کہ اوپر والوں کو ایسے موقع پہ کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے, اور اصلی بات جو بتانی تھی جس کی وجہ سے یہ چند پہلی بنیادی باتیں عرض کر دی وہ یہ تھی کہ جب ایسا وقت آ جائے تو اوپر والوں کو چاہیے کہ وہ کوئی بات نہ کرے, فقط اس کے قریب بیٹھ کر اونچی آواز سے کلمے کا ورد کرنا شروع کر دیں. یہ نہ کہیں کہ اب تم کلمہ پڑھیں, پتنی اگر اس نے سر نفی میں ہلا دیا تو کیوں اس کو امتحان میں ڈالتے ہیں. فقط اس کے پاس بیٹھ کر اونچی آواز سے لا الہ الا اللہ کلمے کا ورد شروع کر دیجئے. جب وہ کلمہ سنے گا اسے بھولا ہوا سبق یاد آ جائے گا. اس کو تلقین کہتے ہیں. تو یہ تلقین کرنا اوپر والوں کی ذمہ داری ہوا کرتی ہے. ہمیشہ یاد رکھیں جب کبھی آپ ایسی کیفیت میں ہوں کہ کسی بندے پر ایسے سائن دیکھیں جو بائٹن قسم کے ہوتے ہیں, ہمیشہ کلمے کا ورد کر دیں. اس کو بھی کہہ دیں جی کلمہ, اگر ہوش میں ہے تو کہہ دیجئے, نہیں ہوش میں تو بس کلمہ پڑھیے, اللہ تعالیٰ اس کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو یہ تلقین کرنا اوپر والوں کی ڈیوٹی ہے. اللہ کرے جب ہماری موت کا وقت آئے تو کوئی نیک متقی صاحب علم و عمل ہمارے پاس ہو جو ہم بھولے ہوئے کو اپنا اصلی سبق یاد دلوا سکے. تو بات چل رہی تھی کہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو ان بچوں نے تلقین کرنی چاہیے. اب یہ شاگرد ہیں وہ استاد ہیں ادب مانے, انہوں نے کہا اچھا ہم اونچا کلمہ پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. چنانچہ انہوں نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. امام صاحب نے ان کو سنا تو امام صاحب نے بھی پڑھا لا, پھر پڑھا لا, پھر کہا لا, فقط لا کہا چند مرتبہ. شاگرد بہت پریشان کہ حضرت کی زبان پہ کلمہ جاری نہیں ہو رہا, اس پر یہ کیا معاملہ ہے. اللہ تعالیٰ کی شان امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کی تربیت تھوڑی سی سنبھل گئی, ہوش میں آ گئے, باتیں کرنے لگے. ایک شاگرد نے پوچھا کہ حضرت ہم تو یہ پڑھ رہے تھے آپ جواب میں صرف لا کہہ رہے تھے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہاں اس وقت شیطان میرے سامنے تھا اور مجھے بہتا رہا تھا اور کہہ رہا تھا احمد بن حنبل تم تو اپنے علم کی وجہ سے ایمان بچا کر دنیا سے چلا گیا, اور میں اسے کہہ رہا تھا لا لا او مردود نہیں, جب تک میرا آخری سانس نکل نہیں جاتا میں اس وقت تک تیرے ہتھ کنڈوں سے محفوظ نہیں ہوں. تو اب سوچئے اتنے بڑے آئمہ جو علم عمل تقوی کے پہاڑ تھے جب آخری وقت میں شیطان ان کو بھی بہکانے سے پیچھے نہیں ہٹا ہمارا کیا حال ہوگا. تو اس لیے علم و یقین اس وقت کام نہیں آتا, بڑی آسانی سے شیطان ایسے بندے کو برگلا دیتا. ہاں علم و یقین ہو, حق و یقین ہو تو پھر اللہ رب العزت کی رحمت ہو جائے گا. انہیں بھی اس کے لیے تیاری کرنی ہے کہ ہمارا بھی ایمان محفوظ. ہمارے سلسلہ کے ایک بزرگ تھے, ان کی ایک بیٹی تھی, اس کا نام تھا حفصہ, چھوٹی تھی, اپنے ابو سے لاڈ پیار کرتی تھی. بیٹیاں تو لاڈ پیار ابو سے کیا ہی کرتی ہیں. ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی, چار پائی پر لیٹے ہوئے تھے. اسی لیٹنے کی حالت میں اب ان کی طبیعت ذرا خراب ہونی شروع ہو گئی. اتنے میں بچی آ گئی, وہ چاہتی تھی کہ ابو کے ساتھ کھیلوں. حسب عادت وہ ابو سے باتیں کرنے لگی, ابو خاموش ہیں. تو بیٹی نے تھوڑی دیر تو باتیں کی, جب دیکھا کہ ریسپانس نہیں مل رہا تو وہ ابو سے ناراض ہو گئی. ابو آپ مجھ سے نہیں بولتے, اچھا میں بھی آپ سے نہیں بولتی. وہ بچی چھوٹی تھی, ماں سمجھ تھی, وہ پیاری بچی ابو سے روٹ کر چلی گئی اور دوسرے کمرے میں جا کے رونا شروع کر دیا. ماں نے دیکھا بیٹی رو رہی ہے تو پوچھا بیٹی کیوں روتی ہو؟ کہنے لگی ابو مجھ سے نہیں بولتے, میں نے ابو سے نہیں بولنا, بس میں نے ابو سے کاٹی کری. پھر رونا شروع کر دیا. ماں اٹھا کے اسے لے آئی,
اس نے آ کے اپنی میاں سے کہا کہ دیکھیں نا یہ حفصہ آپ سے ناراض ہو گئی ہے, روٹ گئی ہے, آپ ذرا حفصہ کو منا لیجئے. تو جیسے ہی اس نے یہ کہا نا آپ ذرا حفصہ کو منا لیجئے, تو ان بزرگوں نے اپنی آنکھ کھولی, فرمانے لگے کون سی حفصہ اور کیسی حفصہ, ہم نے تو اپنے یار کو منا لیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ پڑھا اور ان کی اوپر بات ہے. بھائی موت کے وقت تو یاد ہوتا ہے کون سی حفصہ اور کیسی حفصہ, ہم نے تو اپنے یار کو منا لیا. اصل تو وہ یار ہے ہمارا جس کو منانا ہماری زندگی کا مقصود ہے. تو اللہ رب العزت کی محبت ذکر کے ذریعے سے بڑھائی بھی جا سکتی ہے, یہ برے خیالات سے ذکر کی وجہ سے نجات پائی بھی جا سکتی ہے. یہ ڈوئبل ٹارگیٹس ہیں, اچیویبل, کر سکتے ہیں ہم, کرنے کی جگہ ہے. تو جتنا ہم اللہ رب العزت کا ذکر کریں گے اللہ تعالیٰ کی محبت بڑھے گی. ذکر کی اپنی ایک مستی ہوتی ہے, جو لوگ ذکر کرتے ہیں اس ذکر کی اپنی ایک مستی, وہ عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. تو ذکر کا اپنا لطف ہے, اللہ کے بڑے مزے جو بھی چاہے وہ چکھ لے, اللہ کے بڑے مزے جو بھی چاہے وہ چکھ لے, ہم نے ابھی مزے چکھے نہیں, اس لیے پھر ہمیں ابھی اندازہ ہی نہیں کہ اس کی لذتیں کیا ہوا کرتی. جب سینہ اس ذکر سے معمور ہو جاتا ہے تو پھر دل اللہ رب العزت کی محبت سے لبریز ہو جاتا ہے, اس کی مستی کچھ اور. دیکھیں ایک ہے شراب کی مستی اور ایک ہے ذکر کی مستی, دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. جو شراب میں مست ہو کر نکلے وہ زبان سے اول فول پکا کرتا ہے, اور جو اللہ رب العزت کی محبت میں مست ہو کے نکلے اس کی زبان سے معرفت کی باتیں جاری ہوا کرتی ہیں. جو شراب کی محبت میں مست ہو کے نکلے تو لوگ اس کے سر میں جوتے لگائیں گے, اور جو اللہ رب العزت کی محبت میں مست ہو کے نکلے لوگ اس کے جوتے اپنے سروں پر اٹھائیں گے. اللہ والوں کے جوتے لوگ کیوں اٹھاتے ہیں, برکت پانے کے. ہر رشید کا روانہ ہے, یہ اپنی ونڈو سے کھڑا, کھڑکی سے کھڑا, نیچے مسجد کا منظر دیکھ رہا ہے. امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ تشریف لائے, پیچھے دو شاگرد تھے. شاگردوں کی عادت تھی کہ جس کے ہاتھ پہلے جوتے سے پڑ جاتے وہ جوتے اٹھانے کا حقدار ہوتا. الفضیلۃ للمتقدم, اللہ تعالیٰ کی شان کی حضرت نے جب جوتے اتارے تو ایک کا ہاتھ ایک جوتے پہ پڑا اور دوسرے کا ہاتھ دوسرے جوتے پہ پڑا. دونوں طالب علم تھے, نیک نیت تھے, کوئی جھگڑا نہیں کیا. انہوں نے فوراً بات سلجھا لی, کیا کہ ایک نے رومال بچھایا اور ایک نے ایک جوتا اس میں رکھا, دوسرے نے دوسرا رکھا, ایک نے ایک طرف سے کپڑے کو پکڑا, دوسرے نے دوسری طرف سے پکڑا, اور اس شام کے ساتھ حضرت کے جوتے لے کر مسجد میں داخل ہوئے. ہر رشید نے دیکھا تو ٹھنڈی سانس لی. زبیدہ نے پوچھا حضور کیا ہوا, کہنے لگا یوں تو دنیا والے ہمیں بادشاہ کہتے ہیں لیکن ہمارے جوتے اٹھانے پہ بھلا کون جھگڑتا ہے. یوں تو دنیا والے ہمیں بادشاہ کہتے ہیں مگر ہمارے جوتے اٹھانے کے لیے بھلا کون جھگڑتا ہے. تو یہ اللہ والوں کی شان ہوتی ہے, ان کے جوتے اٹھانے کے لیے لوگ جھگڑتے ہیں. تو ذکر کی مستی عجیب ہوتی ہے, سبحان اللہ, اس کی چاشنی ہوتی ہے. اس لیے ہمارے بعض مشائخ نے یہ بات لکھی کہ ذکر کرتے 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 وہ ایک ایسے مقام پر پہنچے, فرماتے تھے کہ جب ہم ذکر کرتے تھے اللہ کا نام لیتے تھے حصی طور پر ہمیں اپنے منہ میں مٹھاس محسوس ہوتی, حصی طور پر ہمیں اس کی مٹھاس محسوس ہوتی. اللہ رب العزت کے نام میں برکتیں ہیں, عجیب لذتیں, کاش کہ ہم بھی ان لذتوں کو پانے والے بن جائیں. یہ بڑی عجیب ہے, اور یاد رکھیے گا انسان اپنی زندگی میں اپنے قلب کی جیسی کیفیت بنائے گا اللہ تعالیٰ بالکل وہی کیفیت قیامت کے دن اس کے چہرے کی بنا دے, قیامت کے دن بالکل وہی کیفیت اس کے چہرے کی بنا دے.
اگر دل سیاہ ہوگا تو قیامت کے دن چہرے پہ سیاہی لگا دیں. یعنی جو قلب پر اس نے جمع کیا ہوگا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن چہرے پہ پھیلا دیں. یہ سپیسیمن بنا رہے ہیں. کئی مرتبہ یہ پینٹ کرنے والے سپیسیمن بنا کر دکھاتے ہیں کہ بھی کمرے کو ایسا پینٹ کر دے, لوگ اپروو کر دیتے ہیں ہاں بھائی یہ پینٹ کر دو, اور جیسا پینٹ اس کو دیا جاتا ہے وہ پینٹ کرنے والے کمرے کا ویسا پینٹ کر دیا کرتے ہیں. آپ یوں سمجھیے ہم دنیا میں اپنے قلب کی جو کیفیت بنائیں گے وہ قیامت کے دن ہمارے چہرے کا سپیسی بنے. اگر اس کو منور کریں گے تو یوم تبیض وجوہ والے میں شامل ہوں گے, اور اگر اس کو گناہوں کی وجہ سے سیاہ کر بیٹھیں گے تو یوم تسود وجوہ والے میں شامل ہوں گے. جو اندر کی کیفیت ہوگی قیامت کے دن چہرے کے اوپر ڈال دیا. اسی لیے چاہیے کہ ہم اللہ رب العزت کا ذکر کثرت کے ساتھ کریں تاکہ ہمارے سینے روشن ہو جائیں, ہمارا دل روشن ہو جائے, ہمیں اللہ رب العزت کی یاد میں سکون نصیب ہو جائے. دیکھیے یہ بھی عجیب شان ہے کہ دنیا کے بادشاہوں کو دیکھا ان کے خادم عام لوگ ہوتے ہیں. دنیا کے بادشاہوں کے خادم کون ہوتے ہیں؟ عام لوگ ہوتے ہیں. جبکہ اللہ والوں کو دیکھا کہ ان کے خادم وقت کے بادشاہ ہوا کرتے ہیں. وقت کے بادشاہ سمرکند جانے کا موقع ملا. ایک صاحب ہمیں لے چلے عالم تھے, کہنے لگے جی مفتی صاحب کہ ہم آپ کو سمرکند دکھاتے ہیں. ہم نے کہا بہت اچھا. مشائخ کی جگہوں پر جاتے جاتے یہ ابو منصور ماتریدی رحمت اللہ علیہ کی جگہ ہے جن کے ہم پیروکار ہیں, عقائد میں ان کے اعمال میں امام اعظم ابونی پر رحمت اللہ علیہ, یہ حضرت دارمی رحمت اللہ علیہ کی جگہ ہے, یہ فقیہ ابو اللہ سمرکندی رحمت اللہ علیہ کی جگہ ہے. پھر بہت جگہیں دیکھی, دل آخر میں ایک جگہ پر لے گئی جی کہ یہ جگہ ہے, یہاں پر کچھ قبور ہے, اشارے ثواب کر دی. اشارے ثواب کر دیا, دروازے پہ لکھا ہوا ہم نے دیکھا, لکھا ہوا تھا کہ یہ قبر ہے امیر عالم پوری دنیا کا بادشاہ. ہم نے آگے پڑھا تو امیر تیمور کی قبر تھی, اور اپنے وقت میں واقعی وہ دنیا کا فاتح تھا. جب اندر گئے تو دیکھا کہ ایک لائن میں بادشاہ اور اس کے شہزادوں کی قبور ہے, لیکن جہاں امیر تیمور کی قبر ہے اس کے بالکل اوپر ایک قبر اور ہے. ہمیں ذرا جیسا لگا, تو بعد میں ہم نے مفتی صاحب سے پوچھا کہ یہ کیا معاملہ. کہنے لگے کہ یہ امیر تیمور کے پیر و مرشد کی قبر ہے, اس نے مرنے سے پہلے وصیت کی تھی کہ میری قبر میرے شیخ کے قدموں میں بنانا. دنیا کا بادشاہ تمنا لے کے گیا کہ جب میں مروں تو مجھے میرے پیر کے قدموں میں سفر کیا جائے. دہلی میں نہیں, سہن شریف میں آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں حضرت خواجہ محمد معصوم رحمت اللہ علیہ کی جگہ ہے جہاں وہ آرام فرما رہے ہیں. بڑی سڑک ہے جہاں پہ انسان گزر کے جاتا ہے, لمبی چوڑی کوئی 30 فٹ کی ہوگی, درمیان میں بالکل ایک قبر ہے, پھر سڑک ادھر ہو جاتی ہے ادھر ہو جاتی ہے. تو ہم نے خانقاہ کے سجادہ نشین سے ایک دفعہ پوچھا کہ بھئی یہ قبر پہلے سے تھی راستہ بعد میں بنا, یا راستہ پہلے تھا قبر بعد میں بنائی گئی؟ وہ کہنے لگے جی کہ قبر بعد میں بنائی گئی. ہم نے کہا وہ کیوں؟ لوگوں کو آنے جانے میں آسانی ہوتی اگر یہ جگہ کھلی ہوتی. وہ کہنے لگا کہ یہ کسی عام بندے کی نہیں, یہ افغانستان کے اپنے وقت کے بادشاہ کی قبر ہے. اس نے وصیت کی تھی کہ جب میں فوت ہوں تو مجھے اپنے شیخ کی قبر کو جو راستہ جاتا ہے ان کے راستے میں دفن کر دیا. بتانا صرف چاہ رہا ہوں کہ دنیا کے بادشاہوں کے خادم عام لوگ ہوتے ہیں, اور اللہ والوں کے خادم دنیا کے بادشاہ ہوئے. ایسا تو ہوا کہ بادشاہوں نے اپنے تخت کو چھوڑا اور دل آخر فقیری اختیار کر لی. بادشاہوں نے اپنے تخت کو چھوڑا اور دل آخر فقیری اختیار کی, جیسے ابراہیم آدم رحمت اللہ علیہ بلخ کے بادشاہ سے تخت کو چھوڑا, علم حاصل کیا اور دل آخر اس لائن پر آگے نکل گئے. مزید ڈھونڈتا ہوا پہنچا,
اس نے دیکھا کہ دریا کے کنارے بیٹھے اپنی گزری پی رہے. اس نے کہا کہ جناب پیچھے تو ساری رعایا آپ کی بڑی وفادار جانثار آپ کے انتظار میں ہے, چلے میں آپ کو لینے کے لیے آیا ہوں, آ کر اپنی بادشاہی سنبھالے. ان کے ہاتھ میں جو سوئی تھی, تذکرۃ الاولیاء میں یہ واقعہ ہے کہ انہوں نے سوئی پانی میں ڈال دی, پھر انہوں نے پانی کی مچھلیوں کو حکم دیا کہ تم میری سوئی کو مجھے واپس کرو. وزیر نے کیا دیکھا, کئی مچھلیاں سطح آپ پر آئیں اور ان کے منہ میں سونے کی بنی ہوئی سوئیاں تھیں. انہوں نے کہا نہیں مجھے اپنی سوئی چاہیے. پیچھے ایک چھوٹی مچھلی تھی وہ آگے آئی, تو حضرت نے وہ سوئی اپنے ہاتھ سے لے لی اور وزیر کو کہا کہ وہ بادشاہی اچھی ہے یا یہ بادشاہی اچھی ہے, وہ بادشاہی اچھی ہے یا یہ بادشاہی اچھی ہے. تو اس کے بعد ایک عجیب بات کہی, فرمایا کہ اللہ رب العزت نے اس فقیری میں مجھے وہ سکون دیا ہے, اگر دنیا کے بادشاہوں کو پتا چل جائے ہمارے دلوں میں کتنا سکون ہے, وہ اپنی فوجیں لے کر ہم پر چڑھائی سے. ایسا تو ہوا کہ بادشاہوں نے شاہی چھوڑی فقیری اختیار کر لی. ایسا آج تک کبھی نہیں ہوا کہ کسی فقیر نے فقیری کو چھوڑ کر بادشاہی کو قبول کر لیا. تو معلوم ہوا کہ جو مزہ اس فقیری میں ہے وہ مزہ تو دنیا کی ایک اکاری کی زندگی گزارے, اللہ رب العزت کے ذکر کی کثرت کرے. اس ذکر کی وجہ سے انسان کو اللہ تعالی کی معیت نصیب ہوتی ہے. چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے, ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالی نے وحی عطا فرمائی, اے موسیٰ علیہ السلام کیا آپ اس بات کو پسند کرتے ہیں ان اسکن معک فی بیتک یا موسیٰ, کہ موسیٰ علیہ السلام کیا آپ اس چیز کو پسند کرتے ہیں میں آپ کے ساتھ آپ کے گھر میں رہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عاشق تھے, یہ سنا سجدے میں جا گرے, فخر اللہ ساجدہ سجدے میں جا پڑے اور رو کر کہنے لگے اللہ کئی پتس کو نمائی اپنی گئی تھی, آپ میرے ساتھ میرے گھر میں کیسے رہ سکتے ہیں. اللہ تعالی نے فرمایا میرے پیارے کریم انا چلی تم آمن ذکر علی, جو بندہ میرا ذکر کرتا ہے میں اس بندے کا ہم جلی ہوا کرتا ہوں. اللہ جلی سما آمن ذکر, لہذا اصول طے ہو گیا کہ بندہ جتنی دیر اللہ رب العزت کے ذکر میں بیٹھتا ہے اسے اتنی دیر اللہ رب العزت کی معیت میں گویا بیٹھنے کی سعادت نصیب ہو رہی ہے. یہاں ایک علم نقطہ طلبا کے لیے کر لوں, آداب شہانہ کا تقاضا یہ تھا کہ یوں فرمایا جاتا من ذکرنی فہو جلیسی, جو میرا ذکر کرے گا وہ میرا ہم جلیس ہوگا. مگر نہیں, محبت نے پسند کیا کہ نسبت اپنی طرف کی جائے, تو یوں فرمایا انا جلی تم آمن ذکر علی, سر ارمانی پہ توجہ فرمائیے, پروردگار عالم کا یہ کہہ دینا جو میرا ذکر کرتا ہے میں اس بندے کا ہم جلیس ہوتا. تو گویا ہم جتنی دیر مصلی پر بیٹھتے ہیں اللہ کی یاد کر رہے ہوتے ہیں گویا اتنی دیر اللہ رب العزت کی ہمیں معیت نصیب ہو رہی ہے. اچھا بھائی, یہ تمنا دل میں ہونی چاہیے نا کہ اللہ تعالیٰ کی معیت نصیب ہو. عجیب بات تو یہ دیکھی, آج کل عورتیں شکوے کرتی ہیں, پڑھنے کو وظیفے مانگتی ہیں, روکتی ہیں, کوئی کہتی ہے جی بیٹے کی شادی کی, بیوی کو لے کے دوسرے مکان میں چلا گیا, ملنے ہی نہیں آتا, میرے پاس آ کے بیٹھ کر ہی نہیں, ماں پریشان ہے, بیٹا میرے پاس بیٹھتا ہی نہیں, بیوی پریشان ہے, اور جی خاوند بری سوسائٹی میں پھنس گیا ہے, دیر سے رات کو گھر آتا ہے, بیوی بچوں کے لیے وقت ہی نہیں, کیا مطلب کہ ہمارے پاس آ کے بیٹھتا ہی نہیں. تو جن بیچاری عورتوں کو یہ کثرتیں ہوتی ہیں میرا بیٹا پاس آ کے بیٹھے, خاوند پاس آ کے بیٹھے, یہ پاس آ کے بیٹھے, اگر ان کو یہ سنایا جاتا ہے کہ اگر اللہ رب العزت کا بیٹھ کر ذکر کریں گی اللہ رب العزت ان کے پاس اتنی دیر موجود ہوں گے, تو کیا ان کو ہر دن میں مصلی پر وقت گزارنے کی حسرتیں ہونی چاہیے؟ تو ہر دن میں یہ کسر, یہ دن کی طرح کو گھر کے سارے کام کاج سمیٹے عورتیں اور دل کی چاہت کو میں ضرور مصلی پر بیٹھوں گی,
حتیٰ کہ اتنا اللہ کا ذکر کروں گی کہ گویا اتنی دیر اللہ رب العزت میرے پاس بیٹھے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ رب العزت کی معیت نصیب ہوئی. اچھا تو یہ بتائیں کہ جب بندے پر مصیبت آتی ہے تو کون اس کے کام آتا ہے؟ وہی کام آتا ہے جس کو اس کے پاس ہوتا ہے. پاس بیٹھنے والے ہی کام آتے ہیں نا. اس لیے وہ لوگ کہتے ہیں کہ دور کے رشتہ داروں سے قریب کے پڑوسی اچھے ہوتے ہیں کہ مصیبت میں اسی وقت حاضر ہو جاتے ہیں. تو دنیا میں عام طور پر دیکھا گیا جو قریب ہوتے ہیں جب مشکل بنتی ہے وہ قریب والے ہی اس کی فکر کیا کرتے ہیں. لہذا دنیا میں جو بندہ اللہ رب العزت کا ذکر کثرت سے بیٹھ کر کیا کرے گا اور اسے اللہ کی معیت نصیب رہے گی, جب بھی دنیا میں یا آخرت میں بندے پر کوئی مصیبت بنے گی پروردگار عالم بندے کی مصیبت میں اس کے کار آئیں گے. تو یہ کھیتی ہمیں آگ لگانے کی ضرورت ہے. اللہ رب العزت سے یہ رشتہ آج مضبوط سے ازبط کرنے کی ضرورت ہے, گہرا کرنے کی ضرورت ہے. پھر دیکھیے کیا حساب بنتا ہے. دو باتیں طے شدہ آپ کی خدمت میں پیش کر کے بات مکمل کر دیتا ہوں. دو باتیں طے شدہ. ایک بات تو یہ کہ جتنا ناشکرا انسان ہے اتنا ناشکرا اور کوئی نہیں. وہ طے شدہ بات. جتنا ناشکرا انسان ہے اتنا ناشکرا اور اس لیے تو پروردگار کو کہنا پڑا وہ قلیل من عبادی الشکور, میرے بندوں میں سے تھوڑے میرے شکر گزار. تو باقی کیا بنے؟ ناشکر. تو جتنا ناشکرا انسان ہے اتنا ناشکرا اور کوئی. رحمتیں ہوتی ہیں, برکتیں ہوتی ہیں, شکر کرنا بھول جاتا ہے. ذرا تکلیف ہوتی ہے شکوے فوراً کرنے شروع کر دیں, فوراً شکوے. مشہور واقعہ ہے رابعہ رسلیہ نے ایک نوجوان کو دیکھا سر پہ پٹی باندھے جا رہا, بچے پٹی کیوں باندھی ہوئی ہے؟ کہنے لگا اماں میرے سر میں درد ہے, پہلی دفعہ زندگی میں ہوئی ہے, پہلے تو کبھی نہیں ہوئی. بیٹا تمہاری عمر کتنی ہوگی؟ 30 سال میری عمر ہے. فرمانے لگی بیٹا 30 سال تیرے سر میں درد نہ ہوا تو نے شکر کی پٹی تو کبھی نہ باندھی, آج درد ہوا شکوے کی پٹی فوراً باندھ لی ہے. تو یہ انسان کی حالت کہ نعمتوں کی قدردانی کر نہیں پاتا, ذرا سی اونچ نیچ ہو تو بس اسی وقت شکوے کے زندہ ہاتھ میں لے لیتا ہے, نہ شکر لیتا ہے ذرا سی بات. پچھلے ایک بزرگ تھے عطا ابن ابی رباح رحمۃ اللہ علیہ, ان کا بڑا عارفانہ کلام ہے. امام عالم علی پر رحمۃ اللہ علیہ اساتذہ میں ان کا نام آتا ہے. بڑے کبار تابعین میں سے فرماتے تھے کہ ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ عطا ان بندوں سے کہہ دیجئے, ان بندوں سے کہہ دیجئے کہ ان کو اگر کوئی چھوٹی سی بھی تکلیف پہنچتی ہے یہ فوراً اپنے دوستوں کی محفل میں بیٹھ کر میرے شکوے کرنے لگ جاتے ہیں, جبکہ ان کے نام اعمال گناہوں سے بھرے ہوئے میرے پاس آتے ہیں, میں طریقوں کی محفل میں کبھی ان کے شکوے تو نہیں کیا کرتا. تو باقی جتنا ناشکرا انسان ہے اتنا ناشکرا کوئی. اس لیے ارشاد فرمایا ان الانسان لربہ لکنون وانہ علی ذلک لشکی, اور وہ خود اس کے اوپر گواہ ہے, دل گواہی دیتا ہے کہ واقعی میں ناشکرا. اس معاملے میں تو ہم سے جانور بھی اچھے ہیں. کہتے ہیں کہ ایک صاحب متوکل تھے, توکل کر کے بیٹھ گئے کہ بس مجھے اللہ رب العزت رزق پہنچائیں گے, میں اس کی عبادت کروں گا, دین کا کام کروں گا. رزق ملنے شروع ہو گئے, اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی بندوبست فرما رہے تھے. کئی سال اسی طرح رہا, ایک مرتبہ 3 دن کا فاقہ آ گیا. اب تیسرا دن جب فاقے کا آیا تو کہنے لگے جی اب تو اٹھتا ہوں. چنانچہ اٹھے اور کسی سرمایہ دار کے دروازے پر جا کر حالت بتائی کہ بھائی 3 دن سے بھوکا ہوں, کچھ لے دو. اس نے 3 روٹیاں دے دی. اب یہ 3 روٹیاں لے کر واپس چلے, اللہ تعالیٰ کی شان کے کتا پیچھے پڑ گیا اور وہ احساس کہ بس لگتا تھا کہ چل بڑے گا, انہوں نے مجبور ہو کے 1 روٹی اسے ڈال دی, اس نے روٹی کھا لی. پھر پیچھے ابھی راستہ طے ہوا نہیں تھا,
جان بچانے کے لیے دوسری بھی ڈال دی, اس نے دوسری بھی کھا دی, اور پھر بھاگ کے پھر پیچھے. ابھی پھر آپ کا طے نہیں ہوا تھا, بڑی کوشش کی کہ روٹی بچا لو جان, پھر بنتی نہ لڑائی تو تیسری بھی ڈال دی, کتے نے تیسری بھی کھا لی. اس کو بڑا غصہ آیا, کہنے لگا کہ تو کتنا جو ہے وہ ظالم ہے کہ تو نے ایک روٹی بھی میرے کھانے کے لیے نہ چھوڑی. اللہ تعالی نے کتے کو گویائی عطا فرمائی, کتے نے اس سے ہم کلامی کی, کہنے لگا میں ظالم نہیں, ظالم تم ہو, تین سال تمہارا مالک تمہیں عطا کرتا رہا, صرف تین دن کا ناغا ہوا تم نے مالک کے در پر چھوڑا اور دنیا والے کے در پر جا کر پھٹے. اپنی حالت تو دیکھو, ظالم میں نہیں ہوں, میں مالک کا در نہیں چھوڑتا کہ تم مجھے ظالم کہو, ظالم تم ہو. اتنا عرصہ تمہیں نعمتیں ملی وہ یاد نہ رکھی, تین دن کا فاقہ آیا, اللہ کے در کو چھوڑ کے دنیا والے کے دروازے پہ کھڑا. چل اشعار ہیں پنجابی کے, امید کبھی ہے کہ آپ نہیں سمجھیں گے. یہ آج اس کا کچھ ترجمہ کرنے گا, لیکن چونکہ بزرگوں کے عارفانہ کلام میں عجیب تاثیر ہوتی ہے, اس لیے اب دل میں آ گئے ہیں تو یاد پڑے گا ضرور. بلے شاہ اصول میں ایک بڑے بزرگ گزرے, بلے شاہ بڑے, ان کا عارفانہ کلام ہے, فرماتے ہیں راتی جاگے تے شیخ صدا میں, راتی جاگے کتے تے تھو کتے, کہ تم رات کو جاگتے ہو تہجد میں اور اپنے آپ کو بڑا شیخ کہلواتے ہو. ارے میاں رات کو تو کتے بھی جاگتے ہیں, تم اگر مسلے پہ بیٹھ کے اپنے مالک کو یاد کر رہے ہو تو وہ بھی تو ساری رات جاگ کے مالک کے گھر کا پہرا دیتے ہیں, تم نے کون سا تیر مار لیا, وہ تم سے زیادہ رات جاگتے ہیں, تم تو آخری حصے میں اٹھے وہ ساری رات ہی جاگتے, تو بھائی کتے تم سے آگے نکل گئے. راتی جاگے تے شیخ سڈاوے, راتی جاگے کتے تے تھو کتے, رکھا سکھا ٹکڑا کھاتے, جنہیں جان کھان ستے تیتھو کتے. تم اگر رات کو جاگتے ہو تو پھر تم نرم چارپائی کے نرم بستر پر تم آرام کی نیند سوتے ہو, اور گھر میں کرفیو لگا ہوتا ہے, حضرت صاحب اشراق کے بعد سوئے ہیں, اب تو بتانا بھی نہیں جگانا بھی نہیں, اور جو رات کی ڈیوٹی کر کے آتے ہیں ان کی بیویاں بیچاریاں بچوں کو ہاتھ جوڑ رہی ہوتی ہیں, خدا کا واسطہ تاریخ کا بولو یہ تمہارے ابو اٹھ گئے میری کم بختی آ جائے گی. ناراض ہوتے ہیں, کہتے ہیں میں ہاتھ کی ڈیوٹی کر کے آیا ہوں, مجھے کس طرح کیا. بندے کا یہ حال اور کتے کا یہ حال کہ ساری رات جاگ کر اس نے پہرا دیا, صبح اس کے سونے کے لیے بستر کوئی نہیں, وہ کسی دیوار کے ساتھ کسی درخت کے نیچے کہیں بھی زمین کے اوپر پڑ کے لیے. راتی جاگے تے شیخ سڈاوے, راتی جاگے کتے تے تھو کتے, رکھا سکھا ٹکڑا کھا کے, دنے جا رکھا وچ ستے تے تھو کتے, در مالک دا مول نہ چھوڑن, بھن مارے سو سو جتے تے تھو کتے. یہ کتے اپنے مالک کا در نہیں چھوڑتے, حتیٰ کہ وہ مالک اپنے کتے کو سو جوتے بھی لگائے یہ وقتی طور پر تو دور ہو جائے گا, تھوڑی دیر بعد اسی مالک کے دروازے پہ آ کے بیٹھ, اور اے سالک تجھے چھوٹی ہی کوئی تکلیف آ جاتی ہے تو مسجد کا راستہ بھول جاتا ہے, ذرا سی کاروباری پریشانی آئی بس مسجد میں آنا بھول گیا. تو وہ فرماتے ہیں راتی جاگے تے شیخ سڈاوے, راتی جاگے کتے تے تھو کتے, رکھا سکھا ٹکڑا کھا کے, جنہیں جا رکھا وچ ستے تے تھو کتے, در مالک دا مول نہ چھوڑن, بھاوے مارے سو سو جتے تے تھو کتے. اٹھ بلیا
تو یار منا لے نہیں تے بازی لے گئے کتے تے تو اٹھتے ابلیا اٹھ رات کا وقت ہے تو اٹھ کے اپنے یار کو منا لے ورنہ تو تجھ سے کتے بھی بازی لے. تو سچی بات تو یہ ہے کہ جتنا ناشکرا انسان ہے اتنا ناشکرا کوئی نہیں, پہلی بات. اور دوسری بات کہ جتنا جلدی اللہ رب العزت راضی ہوتے ہیں اتنا جلدی کوئی راضی نہیں ہوتا. یہ بھی عجیب بات ہے. ماں بھی دیر سے مانتی ہے, باپ بھی دیر سے مانتا ہے, بیوی بھی دیر سے مانتی ہے, بچے بھی دیر سے مانتے ہیں, دوست ناراض ہو جائے دیر سے مانتے ہیں, کوئی بھی ناراض ہو دیر لگائے گا ماننے میں. اللہ رب العزت کی ذات ایسی ہے کہ جب اس کو منانے والا اللہ کے در پر آتا ہے وہ پروردگار ماننے میں دیر نہیں لگایا ہے. اتنا جلدی پروردگار مانتے ہیں اتنا جلدی کو کوئی بھی نہیں مانتا. میں نے ایک مرتبہ سال بعد کا امتحان لینا تھا, بخاری شریف کی طالبات تھی, ان میں سے ایک سوال پوچھا ایسے ہی کہ یہ بتاؤ کہ سب سے جلدی کون مانتا ہے. ایک بچی نے جواب دیا کہ حضرت سب سے جلدی امی مانتی ہے. پوچھا بچہ وہ کیسے, کہنے کی حضرت میں اپنے گھر میں دیکھتی ہوں اگر کبھی میرے بھائی کو میری امی ڈانٹے اور بھائی چپ کر کے باہر نکل جائے تو تھوڑی دیر میں امی پریشان ہو جاتی ہے, پھر نماز پڑھ کے دعائیں مانگ رہی ہوتی ہے, شام تک نہ آئے اور پریشان ہو جاتی ہے, عشاء تک نہ آئے تو مسلے پہ بیٹھی ہاتھ پھیلا کے رو بھی رہی ہوتی ہے. میں پوچھتی ہوں امی آپ کیوں رو رہی ہیں, بیٹی تمہارا بھائی ابھی تک واپس نہیں آیا, میں رو رہی ہوں دعا مانگ رہی ہوں اللہ اس کو برے فتنوں سے بچانا, بخیریت اس کو گھر واپس لانا. اب ماں کو دیکھو کہ وہ اپنے بیٹے کے آنے کے انتظار میں. میں نے کہا امی آپ نے ڈانٹا کیوں تھا, کہ بیٹی ماں ہوں تربیت کے لیے بات میں نہیں سمجھاؤں گی تو کون سمجھائے گا, مگر میں یہ بھی نہیں چاہتی کہ وہ گھر سے چلا جائے. اب بھائی پھر نہیں آیا, کھانے کا وقت ہو گیا, سب نے کہا جی کہ کھانے میں لگا دیجئے دیر ہو رہی ہے, امی سب کو کھانا کھلائے گی خود نہیں کھائے گی, امی آپ کیوں نہیں کھا رہی, بس میرا دل نہیں کر رہا. اداس بیٹے سے ہے, پریشانی بیٹے کی ہے, سب کو کھلا دے گی خود نہیں کھائے گی, کیوں دل میں ہوگا پتہ نہیں میرے بیٹے نے کھایا ہوگا یا کھانا نہیں کھایا ہوگا. سونے کا وقت آ گیا, سب سو جاتی ہیں, میں دیکھتی ہوں امی جاگ رہی ہے. امی کیوں جاگ رہی ہیں, بیٹا ہو سکتا ہے تیرا بھائی آئے تو اس کو کہیں دروازے پہ زیادہ دیر نہ کھڑا ہونا پڑ جائے. امی سو جائے گا لیکن مجھے نیند ہی نہیں آ رہی, سب سو رہے ہوتے ہیں, پورے گھر میں ماں جاگ رہی ہے. رات کے وقت ہی بھائی واپس آتا ہے اور اپنے کمرے میں گھس جاتا ہے, امی فوراً میرے پاس آتی ہے کہتی بیٹی کھانا گرم کرو اپنے بھائی کو کھلاؤ, پتہ نہیں کھایا ہے یا نہیں. میں دروازہ کھٹکھٹاتی ہوں بھائی نہیں کھولتا, میں کہتی ہوں امی وہ نہیں کھاتا, کیا فکر ہے آپ کو صبح دیکھیں گے. تو ماں رات بتابی میں گزارتی ہے, صبح فجر کی نماز پڑھ کے پھر مجھے کہتی ہے اچھا جلدی ناشتہ بنا کے بھائی کو دو کہ وہ کچھ تو کھا لے. امی آپ کو کیا ہو گیا, کیوں اتنی پریشان ہے, کھا لے گا خود ہی بھوک لگے گی. نہیں بیٹی جا کے لے آؤ. میں کہتی ہوں امی اگر آپ ناراض ہیں تو پریشان کیوں ہیں, بس بیٹی میں اتنا چاہتی ہوں کہ آپ کا بھائی مجھے آ کر کہہ دے امی مجھ سے غلطی ہوئی, بس وہ سوری کہہ دے گا تو میں اس کو معاف کر دوں گی. اب اس ماں کی حالت دیکھیے, یہ انتظار میں ہے میرا بیٹا میرے پاس آ جائے سوری کہہ دے میں اسے معاف کر دوں گی. تو یہ تو انتظار میں ہے. اب اگر بھائی چل کے امی کے پاس آ جائے اور کہہ دے امی مجھ سے غلطی ہوئی تو ماں اسی وقت اس کو سینے سے لگا لے گی اور راضی ہو جائے گی. میں نے کہا اچھا اگر ماں کو زیادہ تکلیف پہنچی اور وہ اس پہ بھی راضی نہیں ہوتی تو اب کیا, کہنے لگے جی اگر سوری کرنے سے راضی نہیں ہوتی اور میرا بھائی آ جائے اور امی کے پاس بیٹھ کے منت کر لے پاؤں پکڑ لے تو پاؤں پکڑتے ہی امی تو بس میلٹ ہو جائے گی, وہ تو اسی وقت اس کو معاف کر دے گی.
میں نے کہا اچھا اگر اتنا دل ناراض تھا کہ پھر بھی وہ معاف نہیں کرتی تو پھر کہہ لگا اگر معافی مانگتے ہوئے بھائی کی آنکھوں سے آنسو آ جائیں تو امی بھائی کے آنسو تو کبھی دیکھ نہیں سکتی. جیسے ہی آنسو آئے گا وہ اپنا دوپٹہ پکڑ کے آنسوؤں کو صاف کرے گی اور اس کو اپنے سینے سے لگا لے گی, کہے گی جا بیٹا میں نے تجھے معاف کر دیا. تو وہ اس نے دلیل دی کہ ماں کتنا جلدی مانتی ہے, اول تو گھر آ کے صرف سوری کہہ دے تو بھی مان جاتی ہے, پاؤں پکڑ لے تو بھی مان جاتی ہے, اور اگر آنکھوں سے آنسو بہا لے پھر تو یقینی مان جاتی ہے. میں نے کہا کہ وہ جلدی تو مانی مگر ایک ہستی اس سے بھی جلدی مان جاتی ہے. وہ بڑی حیران ہوئی, کہہ لے گی حضرت وہ کیا امی سے بھی جلدی کوئی مانتا ہے؟ میں نے کہا ہاں, امی کو منانے کے لیے آپ سوری کرنا پڑے گا, پاؤں پکڑنے پڑیں گے, آنسو بہانے پڑیں گے, کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا, مگر ایک ہستی ایسی ہے جس کو منانے کے لیے انسان اپنی جگہ بیٹھا ہے, وہی بیٹھے بیٹھے فقط اپنے دل کے اندر اپنے رب سے ہم کلامی کرتا ہے. مالک میں نے بڑی خطائیں کی, بڑے گناہ کیے, میں نے آپ کو ناراض کیا, اے مالک میں شرمندہ ہوں, اے مالک میں شرمندہ ہوں. اپنے دل میں وہ سوچ سوچ کے شرمندہ ہوتا ہے, اس نے زبان سے لفظ کوئی نہیں کہا, فقط دل میں شرمندہ ہوا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الندم توبتن, وہ دل کی ندامت ایسی ہے جیسے وہ توبہ کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس ندامت کو قبول کر کے گناہ معاف کر رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ کو منانے کے لیے لفظ بھی نہیں کہنا پڑتا, اتنا جلدی مانتے ہیں لفظ بھی کہنا ضروری نہیں, فقط دل میں شرمندہ ہوا کہ میں نے برا کیا, میں نے اچھا نہیں کیا. فرمایا دل کی ندامت بھی توبہ, اور توبہ کرنے والے کے بارے میں فرمایا اتائے وہ حبیب اللہ. سوچئے تو صحیح اللہ تعالیٰ کتنا جلدی مانتے. بنی اسرائیل میں ایک مرتبہ بارش نہیں ہوتی تھی, حضرت موسیٰ علیہ السلام قوم کو لے کر میدان میں آئے. جب قوم کو لے کر میدان میں آئے سب نے یہ دعائیں مانگی, مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتایا گیا کہ اس مجمع میں ایک چوغل کھول ہے, جب تک وہ مجمع میں ہے اس کی نحوست ہے کہ اس کے اوپر ہم بارش نہیں برسائیں گے. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بڑا جلال آیا, کھڑے ہو گئے, انہوں نے خطبہ دیا, انہوں نے خوب سمجھایا کہ ایک بندہ ہے جو جبل کھول ہے اور اس کی وجہ سے سارے لوگوں پر بارش بند ہے, بچے بلک رہے ہیں, جانور ترپ رہے ہیں, مرد عورتیں پانی کو ترستے ہیں, تو بھائی جس بندے کے اندر یہ عیب ہے میں اسے خوف خدا دلاتا ہوں وہ یہاں سے نکل جائے, اس کی نحوست سے باقی جو مصیبت میں کہیں آ جائیں. جب انہوں نے خوب سمجھایا, ابھی سمجھا کے ہٹے ہی تھے کہ اتنی دیر میں آسمان پر بادل آئے اور چھم چھم پانی برسنے لگ گیا, بارش ہوئی, خوب دل کھول کر بارش ہوئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران, مجمع سے اٹھ کے گیا بھی کوئی نہیں اور بارش بھی ہو گئی, تو یہ کیا معاملہ؟ چنانچہ اللہ رب العزت کی طرف متوجہ ہوئے, سرورِ عالم آپ کا فرمان تھا کہ مجمع میں چوغل کھول موجود ہے جس کی وجہ سے بارش رکی ہوئی ہے, لیکن بارش برس بھی گئی, یہ کیا راز ہے؟ پروردگار عالم نے فرمایا میرے پیارے کلیم جس بندے کی وجہ سے بارش رکی ہوئی تھی اسی بندے کی وجہ سے ہم نے بارش برسا دی. جس بندے کی وجہ سے بارش رکی ہوئی تھی اس بندے کی وجہ سے بارش برسا دی. اے مالک وہ کیسے کہ جب آپ نے خطبہ دیا اس وقت اس بندے نے اپنی جگہ بیٹھے ہوئے میری طرف دھیان کیا اور مجھے کہنے لگا اللہ میں واقعی گناہ گار ہوں, میں بڑا خطا کار ہوں, اگر اس وقت میں اٹھ کے جاؤں گا میں سارے لوگوں میں ذلیل ہو جاؤں گا, اللہ تو نے اب تک تو مجھے چھپائے رکھا, اب میں توبہ کر رہا ہوں, میرے مالک مجھے چھپا لینا. اس نے دل میں توبہ کی اور ہم نے اس کے دل کی توبہ کو قبول کر کے بارش برسا دی. جب یہ بتلایا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اے اللہ وہ کون ہے, ذرا نشان دہی تو فرما دیجئے. پر مدیگار نے فرمایا
میرے پیارے کریم جب گناہگار تھا تب ہم نے رسوا نہ کیا، اب تو پاپا کر کے دوست بن چکا، ہم اسے کیسے رسوا کہتے ہیں؟ تو جب پروردگار اتنا کریم ہو کہ بندے کے دل کی توبہ کو قبول کر لیتا، پردے ڈال دیتا ہو اپنے بندے کی خطاؤں پر، تو جتنا جلدی پروردگار مانتے ہیں اتنا جلدی کوئی نہیں مانتا۔ لہذا اللہ رب العزت کی اس رحمت سے، نعمت سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے اور اپنے گناہوں کی سچی معافی مانگ کر اپنے مالک کو منا لینا چاہیے، رب کریم ہم سے راضی ہو جائے اور ہمیں آئندہ زندگی نیکوکاری پرہیزگاری پر گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔